करते हैं मातम बपाया सने मुझ तबा करते हैं मातम। तारीख की मुनासिबत से चंद मंगला अदा करें हजरात मौला हसन के हवाले से। करते हैं मातम बपाया सने मुझ तबा या हसने मुझ तबा या हसने मुझ तबा करते हैं या हसने मुझ तबा। दस्त में टुकड़े हैं जिगर के पड़े रोते हैं शबीर जिन्हें मातम लगाइए। दस्त में टुकड़े हैं जिगर के पड़े रोते हैं शबीर जिन्हें देखे खाने जहरा में है आहो बुकाया हसने मुझ तबा या हसने करते हैं मातम बपाया मोमिनो सर पीटो कयामत हुई आल नबी पर ये मुसीबत हुई मोमिनो सर पीटो कयामत हुई पर ये मुसीबत हुई मौला हसन को दिया जहरे दगा या हसने मुझ तबा करते हैं मातम बपाया जैनब कुल सो अपना पटकती है आज जैनब कुलसूम तड़पती है आज बीबी असर अपना पटकती है आज हाय सितम आज ये कैसा हुआ करते हैं मातम बपाया रोते हैं शह सर को झुकाए हुए गोद में कासिम को उठाए हुए को उठाए हुए चाहने वालों में है महशर बपाया हसने मुझ तबा करते हैं मातम बपाया मुझ तबा तीर जनाजे पे हसन के चले देखे अब्बास तड़पते रहे तीर जनाजे पे हसन के चले देखे अब्बास तड़पते रहे कहता था गाजी ये गजब हो गया या हसने मुझ तबाह तबा
انتہا یا حسن مجتبی سوچ کے پھٹتا ہے کلیجا شمی مولا حسن کا وہ جنازہ شمی سوچ کے پھٹتا ہے کلیجا شمی مولا حسن کا وہ جنازہ شمی لوٹ کے پھر حائر گھر آ گیا یا حسن مجتبی زخم بداما صحرا میں بال بکھیرے آئی شام زخم بداما صحرا میں بال بکھیرے آئی شام زخم بداما صحرا میں بال بکھیرے آئی شام سنیں گے مومن مقتل کے سناٹوں میں عصر کی پلکوں سے چن کر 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 زخمی آنسو لائی شام یہ بھی شعر بتاؤ دیکھ نیزے پہ سورا دیکھ نیزے پہ سورا دیکھ نیزے پہ سورا دیکھ نیزے پہ سورا توجہ اور یہ بھی شعر بطور خاص جلتے بجھتے خیموں میں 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 پھرتی ہے گھبرائی شام یہ بھی شعر بطور خاص مولا اکبر اور عباس کے بعد اکبر اور عباس کے بعد
اکبر اور عباس کے بعد، اکبر اور عباس کے بعد، اکبر اور عباس کے بعد، آگ ہوا تنہائی شام، یہ بھی شعر ملاحظہ کریں گے، تشنا لبوں کے لاشوں پر، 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 رو رو کے گھبرائی شام، اور یہ بھی شعر جناب زینب کے حوالے سے ملاحظہ کریں، زینب کے ایک خطبے سے، زینب کے ایک خطبے سے، توجہ کا طالب، زینب کے ایک خطبے سے، زینب کے ایک خطبے سے، زینب کے ایک خطبے سے صدیوں تک تھرائی شام، آخری شعر اس سلسلے کا تیروں سے الجھی تو کبھی، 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 نیزوں سے ٹکرائی شام، مکتب پہ شیخ خدمت، باد عاشورا گل ریز، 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 تو غزل بدوائی شام، خرسہ پیش کر رہی ہے انجمن زندہ غالیہ جعفر آباد جلالپور کا ماتمی دستہ، اس کے فوراً بعد میری گزارش ہوگی انجمن سجادیہ مطلوب پور جلالپور کے ماتمی دستے سے کہ وہ آمادہ رہیں گے خرسہ پیش کرنے کے لیے، انجمن سجادیہ کا ماتمی دستہ خرسہ پیش کرنے کے لیے آمادہ رہے گا، اس کے مشہور و معروف نوحا خان جناب ڈاکٹر آفتاب صاحب اور ان کا ہمنما دستہ، یہ اہتمام جلال پور آزاداری پر لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جا رہا ہے، جلال پور آزاداری آپ اسے ریکارڈ دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب سے آپ کو مل جائے گی، سب جانے
कुर्सा पेश कर रही थी हमारी मेहमान अंजुमन ज़ुल्फ़िकारिया जफराबाद जलालपुर।